هيا السلام عليكم ورحمة الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفسه. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. وذكر فإن الذكرى تنفع المؤمنين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. تمام قسم کی تعریف اور بڑائی تسبیح تحلیل صدا زندہ سلامت رب العالمین کے لیے سداوار ہے. بارہ درود سلام کا تحفہ اللہ کے حبیب انسان کامل شاف روز محشر ساقی کوثر مسیح امت انسانی معاشرہ کے مصلح اعظم احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم پر نازل ہے. اللہ تعالیٰ کا شکر اور فضل رہا کہ ہم لوگوں نے ایمانی صحت اور جسمانی صحت کے ساتھ ماہ رمضان کو گزارا ہے. اس پورے ماہ میں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ جو کچھ ہم نے عبادتیں کی ہے ٹوٹی پاٹی, جو بھی صدقہ خیرات کیے ہیں, جو بھی دعائیں کیے ہیں, جو بھی ذکر و اذکار کیے ہیں, اللہ تبارک و تعالیٰ ان تمام عبادتوں کو اپنے فضل و کرم سے ہمارے حق میں قبول فرمائے. اور جو غلطیاں, جو خطائیں, جو گناہ, جو معصیت, جو نافرمانی ہوئی, ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم پر رحم فرما کر ان سارے کوتاہیوں کو, غلطیوں کو معاف فرما دے اور درگزر کر دے. دوستو, ہم جہاں بیٹھے ہیں اب یہاں سے لوٹیں گے تو کتنے لوگ خوش نصیب ہو کے لوٹیں گے, بخشے بخشائے, اور کتنے ایسے لوگ ہوں گے کہ بد نصیب ہو کے لوٹیں گے کہ اللہ کے بارگاہ میں ان کی کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی یا کوئی گناہ معاف نہیں ہوگا. ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہم تمام لوگوں کو ان خوش نصیبوں میں شامل کر دے جن کو اللہ تعالیٰ یہاں سے واپس کرے گا, تو بخش کے واپس کرے گا. دوستو, آج ہم
دنیا پر نظر ڈالتے ہیں تو پوری دنیا کے اندر کہیں بھی دیکھیں مسلمان مظلوم ہے، مسلمان کمزور ہے، مسلمان ستایا جا رہا ہے، مسلمان مارا جا رہا ہے، ہر جگہ ذلیل و رسوا ہے، کہیں پر بھی اس کی سنوائی نہیں ہو رہی۔ ایسا لگ رہا ہے کہ ہمارا رب بھی ہم سے ناراض ہے، ہم پر رحم نہیں کر رہا ہے، جس کے وجہ سے آج ہماری یہ حالت ہو رہی ہے۔ آج ہم دیکھتے ہیں کہ امت مسلمہ کے جو نوجوان ہیں دین سے اکثر بیزار نظر آتے ہیں۔ دوستو، جب کسی قوم کے مستقبل کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، اس قوم کا مستقبل، اس جماعت کا مستقبل روشن ہے، بہتر ہے، کامیاب ہے، تو نظر ڈالیں قوم کے نوجوانوں پر۔ اگر نوجوانوں کا تعلق مسجد سے ہے، مدارس سے ہے، قوم کے علماء سے ہے، قوم کے بزرگوں سے ہے، تو یہ یقین کر لیجئے کہ ایسی قوم، ایسی جماعت کا مستقبل کامیاب ہے اور روشن ہے۔ اور اگر ہم اپنی قوم کا مستقبل دیکھنا چاہتے ہیں، تاریخ ہے، سیاہ ہے، تو قوم کے نوجوانوں پر نظر ڈالو۔ قوم کے نوجوان منمانی زندگی گزارنا چاہ رہے ہیں، مسجدوں سے ان کا تعلق نہیں ہے، مدرسوں سے وہ بیزار نظر آ رہے ہیں، علماؤں سے دور ہو رہے ہیں، بزرگوں سے وہ دور ہوتے جا رہے ہیں۔ تو سمجھ لیجئے ایسی جماعت اور ایسی قوم کا مستقبل انتہائی سیاہ ہے، برا ہے، تاریک ہے۔ ایسی جماعت پر اللہ کا غضب بھی نازل ہونے والا ہے۔ ہم ایسے وقت میں امام ابن ماجہ رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب ابن ماجہ شریف کی ایک حدیث بڑے اختصار کے ساتھ آپ کے سامنے نقل کر دیتے ہیں، جس کو انہوں نے صحابی رسول عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالی عنہ سے نقل کیا ہے۔ کیا ہمارے گیا تو اسی کو سنبھال کے رہیں۔ عن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم خصال خمس إن ابتليتم يا معشر التجار۔ عبداللہ بن عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں، ان رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یا معشر التجار، کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ کہا کہ اے یا معشر المہاجرین، اے مہاجروں کی جماعت، خصال خمس ان ابتلیتم، پانچ خصلتیں ایسی ہیں کہ اگر وہ تمہارے اندر داخل ہو جاتی ہیں، یا وہ پانچ خصلتوں میں سے کوئی خصلت ہمارے اندر داخل ہو جاتی ہے اور ہم اللہ سے پناہ مانگتے ہیں کہ ہم اس کے اندر داخل ہو یا وہ ہمارے اندر داخل ہو، اگر ہم اس کے اندر داخل ہو جاتے ہیں یا وہ خصلتیں ہمارے اندر داخل ہو جاتی ہے، تو قوم کے ساتھ بہت برا ہونے والا ہے۔ نبی نے اسی وقت اللہ سے پناہ طلب کر لی کہ ہمارے امت کا کوئی شخص اس میں جائے، یا کہ وہ امت کے اندر، یعنی اعلانیہ، وہ برائیاں قوم کے اندر، جماعت کے اندر داخل ہو جائیں۔ تو آپ نے کہا بہت برا ہوگا۔ ان میں سے پہلی چیز لم تظہر الفاحشہ، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، پہلا گناہ، پہلا جرم یہ ہے جب کسی قوم کے اندر، جب کسی مقام پر، جب کسی جماعت کے اندر، جب کسی بستی میں اعلانیہ بدکاری، بے حیائی، برائی، فواحش، زناکاری ہونے لگی۔ ایک تو ہے چھپ کے، ایک یہ ہے قوم اتنا بے شرم ہو جائے، اتنا بے غیرت ہو جائے
کرنے لگے بے حیائیاں کرنے لگے زنا کاری میں ملوث ہو جائے سال و سال گزر جائے لیکن اس کو اپنے اندر اللہ کا ڈر اور خوف پیدا کرنے کا وقت نہ ملے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اس کے بدلے میں اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں میں ایسی بیماریاں لا دے گا ایسی بیماریاں مسلط کر دے گا کہ جس بیماری کا انہوں نے نام نہ سنا ہو یا وہ بیماری لا علاج ہوگی یا طاعون کی بیماری اللہ تعالی اس قوم پر مسلط کر دے گا آج ہم دیکھتے ہیں زناکاری بے حیائی بدکاری فحاشی یہ جو حال میں تو دیکھ سکتے ہیں عوام کے اندر جو خاص خاص ہیں جو بڑے بڑے عہدوں میں بھی مسلط ہیں آئے دن ہم ان کے بارے میں یوٹیوب یا کہ فون کے اندر دیکھتے رہتے ہیں فلاں نے فلاں سے یہ بے حیائی یہ بے شرمی کی ہے مہینوں اس کا ذکر کیا جاتا ہے کھلے عام ذکر کیا جاتا ہے شاید جس کے وجہ سے ایسی بیماریاں آ رہی ہیں کرونا کا ہم نے نام کبھی سنا نہیں تھا لاکر مسلط کر دیا آج ایسی بیماریاں ہیں ڈاکٹر بیزار ہے دوا کرتے کرتے تشویش کرتے کرتے لیکن اس کے سمجھ میں بیماری نہیں آ رہی ہے تو یہ برائی آج عام ہو گئی ہے پہلے کتے اور گدھے دیکھے جاتے تھے روڈ کے کنارے پہ حیائی کرتے آج انسان کہیں تھوڑا اندھیرا ہو جائے کہیں درخت کا سایہ ہے یا کہیں تھوڑا گڑھے میں پانی ہے تو وہاں آپ دیکھیں گے جانوروں کی طرح بے حیائی بے شرمی کا کام یہ کیا جا رہا ہے امام حاکم رحمۃ اللہ علیہ مصطفیٰ کے حاکم کے اندر نقل کرتے ہیں رابع عبداللہ بن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ان دہر الزنا اور ربا فی قریت فقد احلوا بانفسهم عذاب اللہ جب کسی قوم پر کسی جگہ پر زناکاری عام ہو جائے علل اعلان ہونے لگے زنا کرنے والوں میں نہ ڈر ہو نہ شرم ہو نہ حیا ہو نہ اللہ کا خوف ہو اور اسی طریقے سے سود عام ہو جائے سود عام ہو جائے سود لے کر لوگ کہتا ہے کہ میرا بیٹا میرا حق ادا نہیں کر رہا ہے
یا کہ بیٹا اپنے والدین کا حق ادا نہ کرے اور پھر یہ کہے میرے ماں باپ ہمارا حق ادا نہیں کرے, ہم پڑوسی کا حق ادا نہ کریں اور لوگوں سے شکایت کریں ہمارا پڑوسی بڑا بدماش ہے ہمارا حق ادا نہیں کرتا, ہم رشتے داروں کا حق ادا نہ کریں اور لوگوں سے روئے کہ ہمارا رشتے دار ہمارا حق ادا, یہ ہے کمی بیشی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب کسی قوم میں لین دین میں کمی بیشی ہونے لگے, لیتے وقت زیادہ لے حق اور دیتے وقت کم حق دے حق پورا نہ کرے, تو ایسے وقت میں ایسے قوم پر تین عذاب اللہ مسلط کر دیتا ہے. گناہ ایک ہے, جرم ایک ہے, خطا ایک ہے, غلطی ایک ہو رہی ہے, لیکن اللہ تعالیٰ اس کے سزا میں تین قسم کا عذاب قوم پر اس مقام پر مسلط کرتا ہے. ایک اِلَّا اُقِدُوا بِالسِّنِينَ وَشِدَّةَ الْمَعُونَةَ وَجَوْرِ السُّلَطَانَ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب لین دین میں کمی بیشی لوگ کرنے لگیں گے تو اللہ تعالیٰ کہے کہ سالی اس قوم پر مسلط کر دے گا. کہے تو سالی کا مطلب ایک یہ ہے کہ اللہ بارش کو آسمان سے روک دے, یہ بھی مطلب ہے لوگ پریشان ہو. دوسرا یہ مطلب ہے ایسی بارش ایسی بارش ایسی بارش اللہ کرے کہ کھیت بھی برباد ہو جائے, باغیچے بھی برباد ہو جائے, بستیاں بھی گر جائے اور بہ جائے پانی کے اندر, نقصان ہی نقصان نقصان ہی نقصان, تباہی اور بربادی ہو جائے. یہ بھی قحط سالی کا ایک مطلب ہے, بارش روک کر کے قوم کو برباد کرے یا بارش دے کر اللہ تعالیٰ قوم کو برباد کر دے. یہ لین دین میں کمی کی وجہ سے ایک عذاب آئے دن ہم دیکھ رہے ہیں, اور دوسرا عذاب زندگی کو مشکل بنا دے, زندگی کو اللہ تنگ بنا دے. آج ہم دیکھتے ہیں کسی کی زندگی آسان نہیں ہے, الا ماشاءاللہ کون خوشن دے. جدید دور کے حساب سے ساری چیزیں اس کے پاس موجود ہے عائشہ کی, لیکن سکون نہیں. ایک بیٹی ہو جائے اما بھی کما رہی ابا بھی کما رہا لیکن خرچہ پورا نہیں ہو رہا ہے. تین چار بیٹیاں ہو گئی پریشان ہے ان کی شادی کے لیے سامان جہیز کے لیے سب کچھ ہے, گھر میں بیماری عام ہو چکی ہے. یہ مطلب ہے زندگی کا تنگ ہو جانا مشکل ہو جانا. بتاؤ کون ایسا ہے یہاں پر جس کی زندگی اس حساب سے آج تنگ نہ ہو مشکل نہ ہو, یہ اللہ کا نام ہے. اور نمبر تین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جبر السلطان, اللہ تعالی ظالم کو جابر کو قوم پر مسلط کر دے. آج ہندوستانی کے اندر دیکھ لو جو ظالموں میں بڑا ظالم ہوگا, انسانیت نام کی کوئی چیز اس کے اندر نہیں پائی جائے گی. جانور پر جانور کو رحم کر دے گا, کتے بندر آپ پر رحم کر دیں گے, لیکن جو حکمران ہیں انسانیت پر رحم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے, مسلمانوں پر رحم کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. یہ ایک گناہ کی تین سزا نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بیان فرمایا. جب لین دین میں کمی بیشی ہونے لگے تو اللہ تبارک و تعالیٰ قحط سالی مسلط کر دے گا, اللہ ایسے لوگوں کی زندگی کو مشکل کر دے گا, اللہ تبارک و تعالیٰ ایسے لوگوں پر ظالم لوگوں کو حاکم وزیر اعلی صدر امیر بنا کر مقرر کر دے گا مسلط کر دے گا. اللہ سے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس گناہ سے ہماری حفاظت فرمائے دوستو. نمبر تین آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَمْ يَمْنَعُ زَكَاةَ مِنْ أَمْوَالِهِ إِلَّا مَنَعُ الْقَطْرَ مِنَ السَّمَاءِ. جب لوگ صحیح معنوں میں زکات نہیں دیں گے, کتنا نکالنا ہے اتنی زکات نہیں نکالیں گے,
یا کن تک پہنچانا ہے جو مستحق لوگ ہیں مستحق لوگوں کو نہیں پہنچایا جائے گا بس چاپلوسی کرنے والوں کو دیا جائے گا بس ایک بوجھ ہے ہم نے ٹال دیا جب معاملہ یہ ہو تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایسے قوم پر اللہ تعالی بارش کو روک لے گا آسمان سے ایک قطرہ پانی کا ایسے قوم پر نہیں گرائے گا اور اگر آسمان سے اللہ تعالی بارش برسائے گا بھی تو ایسے گنہ گاروں پر رحم کھا کر نہیں برسائے گا بلکہ جانوروں پر رحم کھا کے اللہ تعالی ایسے لوگوں کو پانی عطا کرے گا حضرت سلیمان علیہ الصلوۃ والسلام جا رہے ہیں کہے تسلی ہے بارش نہیں ہو رہی ہے پریشان ہے لوگ اب ہزاروں کا لشکر لے کر نکلتے ہیں چلو میدان میں نماز استسقاء پڑھیں گے اللہ کے سامنے گڑ گیا کر روئیں گے اور توبہ کریں گے اللہ سے پانی مانگیں گے اللہ بارش ہم کو دے گا جاتے رہتے ہیں لیکن آواز ان کے کان سے ٹکراتی ہے غور کرتے ہیں تو چونٹیاں سلیمان علیہ السلام سنتے ہیں کہتے چلو میرے بھائیو واپس چلو اب آگے بڑھنے کی استسقاء کے یہ ضرورت نہیں ہے کیونکہ اب اللہ تعالی دوسری مخلوق کے دعا کے وجہ سے ہم کو پانی آسمان سے عطا کرے گا اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جیسے زکات دینا ہے جب قوم زکات نہ دے روک لے تو اللہ تعالی آسمان سے بارش کو روک دے گا اگر دے گا بھی چوپایوں پر رحم کھا کر تم کو پانی عطا کرے گا دوستو یہ بھی غلطیہ ہے یہ خطا ہے یہ کمی ہے یہ گناہ ہے اللہ سے دعا کرو کہ اللہ تعالی ہماری اصلاح فرما دے آگے نمبر چار اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا وَلَمْ يَنْقُضُوا عَهْدَ اللَّهِ وَعَهْدَ رَسُولِهِ إِلَّا سَلَّطَ اللَّهُ عَلَيْهِمْ عَدُوًا مِّنَ غَيْرِهِمْ جب لوگ اللہ سے غداری کرنے لگے جب لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کرنے لگے کیا مطلب ہے اللہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری کا کیا مطلب ہے مطلب یہ ہم نے کلمہ پڑھا ہے اشہد ان لا الہ الا اللہ گواہی دیتے ہیں کہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں اگر اس کے مطابق زندگی وہی ایمان ہے تو یہ وفاداری ہے اگر کہیں اور پیشانی ٹک جاتی ہے کہیں اور ہاتھ پھیل جاتا ہے تو یہ اللہ سے غداری ہے واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ ہم گواہی دیتے ہیں کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور رسول ہیں یعنی رہبر پیشوا وہی ہے ان کے علاوہ کسی کے اطاعت ہم پر فرض نہیں ہے لیکن نبی کو چھوڑ کر یا نبی کے علاوہ کسی کے اطاعت کسی کی فرما برداری ہم اپنے اوپر لازم کر لیتے ہیں تو یہ ہے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے غداری نبی نے فرمایا جب کوئی قوم کوئی جماعت کسی جگہ پہ لوگ اللہ رسول سے غداری کرنے لگیں گے تو اب اللہ تبارک و تعالی ایسے لوگوں پر تو ان پر مسلط کر دے گا جو ان کے دشمن ہوں گے ان کے حاکم بن جائیں گے جب ہمارا دشمن جس کو اللہ نے انسانوں نے نہیں مشرق نے نہیں لوگ نے نہیں ہم نے اللہ اور رسول سے غداری کی ہے تو اللہ کا یہ بھی فرمان ہے ہم نے ظلم کیا ہے وَكَذَلِكَ نُوَلِّي بَعْدَ الظَّالِمِينَ بَعْضِ اللہ نے کہا بعض ظالموں کو سزا اللہ ظالموں ہی سے دیتا ہے ہم چھوٹے ظالم ہیں تو ہم ظالموں کو اللہ تعالیٰ بڑے ظالموں کو مسلط کر دیا ہے نبی نے فرمایا جب تمہارا دشمن تمہارے اوپر مسلط ہوگا اس گناہ کے وجہ سے کہ تم نے اللہ اور اس کے رسول سے غداری کی ہے تو جتنی چیزیں ہوں گے تم سے چھین لیں گے آج
مسلمان بھائیوں نے ہمارے اسلاف میں کتنی جائدہ چھوڑی جس پر ہندوستان فخر کرتا ہے لیکن مسلمان کے ہاتھ میں ہے مسلمان اس سے فائدہ اٹھا سکتا ہے الٹا مسلمان کو دشمن اور غدار کہا جا رہا ہے حد تو یہ ہے کوئی ایسا شہر ہے کوئی ایسی بستی ہے کوئی ایسا مقام ہے اگر مسلمان کے نام پر اس کا نام ہے تو ایسی ظالم مقام ہے حکومت ہے جو اس نام کو بھی بدل دے رہی ہے نام تک ہم سے چھین لیا اس ظالم حکومت نے اس کی غلطی نہیں ہے ہم نے اللہ و رسول سے جب غداری کی ہے تو اللہ تعالیٰ ان کو ہم پر مسلط کیا ہے یہ ہم سے سب چیزیں چھین لے یہاں تک کہ ہمارا نام ہماری شناخت بھی انہوں نے چھین لی ہے دوستو اگر ہم چاہتے ہیں یہ عذاب ہم سے ہٹ جائے اللہ پر رحم کھائے تو لازم ہے پہلے ہم اپنی اصلاح کریں پھر اللہ تعالیٰ خود بخود انتظام کرے گا ظالم حکومتوں کا ہمارے سر پر ہٹنے کا اللہ سے دعا کرے کہ اللہ تعالیٰ یہ گناہ سے ہم کو اللہ محفوظ رکھ لے نمبر پانچ وَلَا وَمَا لَمْ تَحْكُمُ أَئِمَّتُهُمْ بِكِتَابِ اللَّهِ پانچواں گناہ جس کے بارے میں نبی نے فرمایا اے اللہ ہم تیری پناہ طلب کرتے ہیں وہ گناہ ہم میں آئے اور ہم اس گناہ کے اندر ملوث نہ ہوں اس میں پانچواں گناہ یہ ہے جب مسلمانوں کا حاکم مسلمان بادشاہ ہوگا مسلمان خلیفہ ہوگا مسلمان وزیر ہوگا مسلمان سیکرٹری ہوگا چاہے دنیاوی یا دینی مراکز مجالس اور مساجد کا کہیں پر بھی حاکم ہوگا تو یہ بدبخت کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے حساب سے نہیں چلیں گے فیصلہ نہیں کریں گے اب بتاؤ بھی دلی سے لے کر گلی تک گلی سے لے کر دلی تک پورے ورلڈ میں چاہے وہ بادشاہ ہو چاہے خلیفہ ہو چاہے وزیر ہو یا کی دینی جو مراکز ہیں مساجد یا کی مدارس یا کہ ہماری تنظیم کہیں پر بھی ہو ایک جو بڑے ہیں یہ بدبختوں سے پوچھو کیا تمہارا کردار تمہارا عمل قرآن و حدیث کے مطابق ہے جب اپنوں میں اختلاف ہوتا ہے کیا تم کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے حساب سے فیصلہ کرتے ہو کہیں پر بھی آپ کو نظر نہیں آئے گا دینی مقام پر بھی دنیاوی مقام پر یہ ظالم کبھی بھی کتاب اللہ اور سنت رسول اللہ کے حساب سے فیصلہ آپس میں نہیں کریں گے نبی نے فرمایا جب کتاب اللہ کے مطابق یہ رہبر یہ حاکم یہ ذمہ داران لوگ فیصلہ کرنا چھوڑ دیں گے تو ایسی جماعت میں ایسے قوم میں ایسے لوگوں میں ایسے مقام پر اللہ پھوٹ ڈال دے گا اختلاف ڈال دے گا اب یہ آپس میں لڑتے رہیں گے اپنوں کو کمزور کرتے رہیں گے بتاؤ یہ آج گناہ بھی ہے اور یہ سزائیں بھی ہمارے سامنے ہیں ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس جرم عظیم سے بھی ہمارے قوم کو محفوظ رکھ اور جو غلطیاں ہو رہی ہیں اس کی اصلاح بھی فرما دے تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا یہ پانچ چیزیں ہیں یا معاشر المہاجرین اگر تم اس میں ملوث ہو جاتے ہو یا یہ گناہ میں سے کوئی گناہ تم میں آ جاتا ہے تو یاد رکھنا بہت بربادی ہوگی تباہی ہوگی اور یہ عذاب تم پر اللہ مسلط کر دے گا اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام لوگوں کی اصلاح فرمائے اور قرآن و سنت کے مطابق زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرمائے ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكون
لنكونن من الخاسرين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا لا تزغ في قلوبنا ربنا إننا سمعنا مناديا ينادي للإيمان أن آمنوا بربكم فآمنا. ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. توفني مسلما وألحقني بالصالحين. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. رب هب لي من الصالحين. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. وتب علينا انك انت التواب الرحيم. لك الحمد على ما قضيت ولك الشكر على ما اعطيت. نستغفرك اللهم جميع الذنوب والخطايا ونتوب اليك. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. اللهم اعز الاسلام والمسلمين. واذل الشرك والمشركين. ودمر اعداء الدين. وانصر عبادك الموحدين. وانصر عبادك الموحدين. اللهم انصر اخواننا في الدنيا. اللهم انصر اخواننا في الاسلام. اللهم انصر اخواننا في الدين. اللهم انصر اخواننا في الهند يا حي يا قيوم. اللهم گنہگار ہمارے ہر قسم کے گناہوں کو بخش دے. اے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے. اے اللہ ہم پر رحم فرما دے. اے اللہ ہمیں نا اتفاقی سے بچا لے. اے اللہ ہم میں اتحاد اتفاق پیدا کر دے. اے اللہ ہمارے اندر اخوت محبت اور ہمدردی کا جذبہ پیدا کر دے. اے اللہ جو بیمار ہیں ان کو شفاء کلی عطا فرما دے. اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے. اے اللہ جو مقروض ہیں قرضوں میں دبے ہوئے ہیں ان کے قرضوں کو پورا کرنا آسان کر دے. اے اللہ جو گناہوں میں مضبوط ہیں ان کو گناہوں سے نکلنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہم پر رحم فرما دے. اے اللہ ہم پر رحم فرما دے. ہم سے ہماری برائیاں دور کر دے. ہم سے ہماری برائیاں دور کر دے. اے اللہ جو پریشان ہیں ان کی پریشانی کو دور کر دے. اے اللہ جو والدین کے نافرمان ہیں ان کو فرما بردار بنا دے. اے اللہ تمام لوگوں کے اپنے حقوق کو ادا کرنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے. اے اللہ ہماری عبادتوں کو قبول فرما لے. ہمارے قیام کو قبول فرما لے. ہمارے صدقات خیرات کو قبول فرما لے. ہمارے ذکر و اذکار کو قبول فرما دے. آگے کی زندگی اے رب العالمین دین و سنت پر چلنے کی توفیق رفیق عطا فرما دے. یا حی یا قیوم برحمتک استغیث نستغفرک ونتوب الیک. وصلی اللہ علی النبی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.